کرو. پاکستان سے اللہ اکبر. ایک ہماری کتاب لے لیجئے آپ, جستجو نعت. السلام علیکم. ہاؤ آر یو سر؟ اليوم آپ نعت پڑھے ہیں؟ نعتیں پڑھتے ہیں آپ کو نہ؟ کہاں سے آئے ہیں پاکستان میں؟ کہاں سے آئے؟ لاہور سے. میرے خاندان لاہور سے ہے لیکن میں امریکہ سے آیا ہوں. میٹھا سے؟ نہیں, پاکستان میں کہاں؟ لاہور. لاہور لاہور. ساری دنیا لاہور ہی میں رہتی ہے. لاہور یا کراچی. آپ کہاں سے ہیں؟ میں جاپان میں رہتا ہوں 50 سال. Thank you.
Oh.